अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। मेरा आईफोन जो है ना, कोशिश कर रहे हैं कि डेटा रिकवर हो जाए, अल्लाह खैर करे। दुआ करें आप। अच्छा, आ जाते हैं आज के मौजू की तरफ। देखें, इमरान खान जो है ना, उसके बारे में काफ़ी चल रही है कि जनाब ये एक प्रोग्राम था, यानी कि ज़ायनिस्ट का, और उसके ऊपर इमरान खान को मुंतखब किया गया। इसके ऊपर मेरी डजन्स ऑफ वीडियो हैं, शायद 100 से भी क्रॉस कर दें, जिसके बारे में जिस पर मैंने आपको बताया, बार बार बताया कि ये किस तरीके से वर्क करते हैं और ये किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हैं। इनके कितने जो मोहरे होते हैं वो कामयाब होते हैं, और जब मोहरे कामयाब होते हैं तो वो किस तरीके से वो इन्वेस्टमेंट जो उन पर की हुई होती है उसको रिटर्न कर लेते हैं। इसी तरीके से एक कामयाब तरीन जो मोहरा है वो इमरान खान रहा है। उसने पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए जो कुछ किया है, वो सिर्फ वो अकेला नहीं था, उसके साथ पूरी टीम थी, जिसमें पूरी बाजवा डॉक्ट्राइन कह सकते हैं। और बाजवा डॉक्ट्राइन में के जो लोग थे, जो उसका पार्ट थे, उनमें से सिवाय चंद एक के किसी को, यानी कि मोर देन 90% को ये भी नहीं पता होगा कि हम बाजवा डॉक्ट्राइन जो वर्क कर रहे हैं, जो डॉक्ट्राइन चल रही है, वो इसराइल के लिए चल रही है, वो इस मुल्क की बर्बादी के लिए चल रही है। हाँ, उनको एक बात ज़रूर पता होगी कि हमारे माली मफादात जो उनसे ना वो ज़बरदस्त तरीके से हल हुए हैं। ऊपर ऊपर से वो ये कहते रहेंगे, नहीं नहीं हमने तो इसलिए किया था, यूं किया था, हमारे लिए तो ऑर्डर ही सब कुछ है, और हमें माल मिल रहा था तो ये अल्लाह की रहमत थी हमारे ऊपर, और ये हमारी कोशिश से हमारे सब कुछ हुआ है। लेकिन पाकिस्तान, यानी कि एक ऐसी मुनाफकत होती है, 2 नंबर झूठ होता है जो अपने आप से इंसान बोल रहा होता है, और इसी को वो प्ले करते हैं ज़ायनिस्ट जो इंसान। अब इमरान खान के बारे में मैं आपको बताऊं कि अभी ये दोबारा चल रहा है, उसके राब्ते, ये सर ये बिल्कुल एक खुली किताब है। वो जिस प्रोग्राम पे आया था, अब उसको अकेले को अगर रगड़ना चाहें और ये कहें कि हमारे डिपार्टमेंट के अंदर जो लोग थे हमने उनको तो नहीं करना, वो तो हमारे सीनियर थे, वो हमारे बॉस हैं, और ये तो हमारी अना का मसला है, ये तो हमारी इज्जत का मसला है, इसकी तरफ तो कुछ सोचे भी ना, तो फिर मेरे जैसा बंदा चिढ़ के यही कहता है कि फिर इसको भी छोड़ दो। लेकिन उसको सजा देनी जरूरी है, यानी कि उसको रगड़ना है। अब मैं आपको बताऊं कि असल ये जो स्टोरी है ना, ये क्या चल रही है। देखें, ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन शुरू हुई थी, ये बाजवा साहब के पहले से शुरू हुई हुई थी। यानी कि एक प्रोग्राम है कि पाकिस्तान को डीन्यूक्लियर करना है, डिफॉल्ट करके ही डीन्यूक्लियर हो सकता है, उसके बाद इसकी फेंटी लगानी है, पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों को निहत्ता कर देना है, मुसलमानों के साथ ऐसा नारवा सलूक करना है कि ये अपना आप भूल जाएं। बाजवा डॉक्ट्राइन का एक हिस्सा ये भी था कि इनको तारीख से दूर करना है, ठीक है, और उसमें वो बहुत अच्छे तरीके से कामयाब हुए हैं। वहां पर कोई बात नहीं करता, और तारीख को बिगाड़ना, यानी कि अगर आप कोलंबस को देखें, उसने अमेरिका दरियाफ्त किया था, तो वो जब जाके रुका था तो वो मस्जिदों में रुका। यानी कि अगर आप अंदाजा करें, हंसी आती है कि मुसलमान वहां पे ट्रेडिंग कर रहे थे, ठीक है, और ये उन्हीं के साथ उन्हीं के नक्शे वक्शे लेकर ये खुद गया था, इसने जाके वहां पे जो है ना कुछ और ही सिस्टम बना दिया, रूल करना शुरू कर दिया। कोलंबस से पहले की आज भी जो है ना अमेरिका में मस्जिद, मेरे ख्याल 1-2 मस्जिदें ऐसी हैं कि जो बतौर निशानी जो है ना वो मौजूद हैं कि यहाँ पे ऐसा होता था। ट्रेडर्स जो होते थे ना वो अरब थे, लेकिन तारीख को क्या तब्दील किया जा रहा है कि पूरी की पूरी आप इंसानियत को ये झूठ पढ़ा रहे हैं कि कोलंबस ने जनाब अमेरिका दरियाफ्त किया था। वो तो पहले से अरब ट्रेडिंग कर रहे थे, उसने वहां पे अपना एक रूल कायम किया था। उसको भी अगर आप देखें, आने वाली 2-3 नस्लों के बाद भी जो था ना, ये नहीं हो सकेगा कि तारीख तब्दील हो सके। तारीख अपने आप को पकड़ के रखती है। इसी तरीके से जो है ना, जो सारा सिस्टम है ना, उसको उल्ट पुल्ट किया गया, उसकी कोशिश की गई, उसमें नाकामी हुई। लेकिन जो कामयाब हुए हैं ना, वो भी अगर अपने कपड़े, अपने गिरेबान, अपने मामलात को दुरुस्त नहीं करेंगे, नहीं झांकेंगे अपने गिरेबान में, नहीं अपनी इस्लाह करेंगे, तो इस्लाह करने के लिए क्या है कि आपको सजाएं देनी होती हैं जिन्होंने गलत किया हुआ होता है। और अगर जो आप उनको सजा नहीं देते, तो फिर आप कल को काम वो खुद कर रहे होते हैं, इसमें आपको पता ही नहीं लगता। ये होता है कि 100 बंदा काम अच्छा कर रहा है, उनमें से कुछ करेंगे अच्छा, कुछ नहीं करेंगे, कुछ करेंगे बुरा, कुछ नहीं करेंगे, तो फिर क्या हुआ, ये बुराई का रास्ता दिखा रहे हैं ना। और अगर जो सजा दे देते हैं तो फिर पता होता है जिसने बुरा करना है फिर उसको सजा भी मिलनी है। यही चीज होती है। अब मैं आपको एक बताऊं कि इमरान खान के साथ हुआ क्या, ये बात मैं दोहराने लगा। एक गरीब आदमी को ना एक बहुत बड़ा
خزانہ ملتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ خزانہ تو میں خود نہیں نکال سکتا، مجھے تو ضرورت ہے، ایک پارٹنر مجھے ادھر چاہیے، ایک پارٹنر ادھر چاہیے، تو دو امیر پارٹنر جو ہے نا وہ لیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بھائی جان میں خزانہ نکالوں گا، مجھے سیکیورٹی دینی ہے، میں ادھر پہنچاؤں گا، ادھر بیچوں گا، یہ ہم جو ہے نا پارٹنرشپ کر لیتے ہیں، 3 بندے ہیں تو ہم جو ہے نا 40% میں لوں گا، 30% تمہارا، 30% تمہارا۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اچھا ہو گیا۔ وہ غریب آدمی جو ہے نا نکالنا شروع کر دیتا ہے خزانہ، اور اپنے پیسے جو ہے نا وہ ایک طرف کچھ سیو کرتا ہے، کچھ دوسری طرف سیو کرتا ہے۔ جب وہ خزانہ نکل آتا ہے نا 70-80%، 90%، تو جو دونوں امیر آدمی ہوتے ہیں نا وہ تو امیر آدمی ہوتے ہیں، وہ ذہنی طور پہ صفاق ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ امیر اور غریب کے مطلب کو آپ نے سمجھنا ہے، وہ صفاق ہوتے ہیں، تو وہ پولیس کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں پکڑو اس کو، دیکھو یہ خزانہ چوری کر رہا ہے، اور وہ 50% کے پارٹنر بن جاتے ہیں، یعنی کہ اس کا سارا مال ادھر چلا جاتا ہے۔ عمران خان وہی غریب آدمی، اس کو جس ٹائم میں آفر کی گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے ایسے کریں گے، ویسے کریں گے، فلانا کریں گے، پیسہ یہ سارا لنڈن بھیجتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہ لنڈن جانے کا یہ نہیں ہوتا کہ یہاں سے سیدھا لنڈن جا رہا ہے، لنڈن کے بہت سارے راستے ہوتے ہیں، وہ افریقہ جاتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ ڈائمنڈ کی مائنز، گولڈ کی مائنز، اس کے اندر زبردست قسم کا جو ہے نا سونا نکل رہا ہوتا ہے، ٹھیکہ لیا جاتا ہے، اس میں سے جناب اچانک بہت بڑا سونا نکل آتا ہے، اور پھر وہ سب کچھ حق حلال کا ہو جاتا ہے، تو وہ کہاں سے نکلتا ہے؟ یہ ایک بلیک کو وائٹ کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ میں نے ایک ایگزامپل دیا، کافی ساری ایگزامپلز ہوتی ہیں، ایسے کیا جاتا ہے۔ یہ کمپنیز کر رہی ہوتی ہیں، بینکس کر رہے ہوتے ہیں، یہ پوری اسٹیٹ جو نا مل کے کر رہی ہوتی ہے، ویل آرگنائزڈ طریقے سے ہو رہا ہوتا ہے، لیکن کیونکہ یہ جو کر رہے ہیں وہ سارے جو نا قانون بنانے والے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے کیا حلال، دوسرا کرے گا حرام، یا اس کو اس طریقے سے کر لیں، ہم کریں تو جائز، دوسرا کرے تو ناجائز۔ تو عمران خان جو اندر ہے وہ غریب آدمی ہے، وہ پھنسا ہوا ہے اندر، وہ جناب پہلے بتاتا رہا کہ میری ویڈیو بن گئی، آڈیو بن گئی ہیں، وہ پھر وہ صفاق جو ان سے دینا، انہی کے پاس آڈیو ویڈیو دی، انہوں نے کہا بھجن تو کون، بس اپنی جو نا خیر منا، اب تو اندر بیٹھا ہوا ہے، اب ہمیں جو نا، لیکن اس کو آسرے پہ رکھتے ہیں، جب تک وہ مرتا نہیں نا، فکر نہ کر، کل ہو جائے گا، پرسوں ہو جائے گا، سال کی بات ہو گئی ہے، اور جناب یوں تو نہیں نکل آنا ہے، مال تیرا رکھا ہوا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے کسی قسم کی، جب تک وہ مرتا نہیں اس کو اسی آسرے میں رکھتے ہیں، کیوں کہ وہ سینکڑوں نہیں ہزاروں سال سے یہ کام کر رہے ہیں، نسل در نسل کر رہے ہیں، ان کا کاز ہی کچھ اور ہے، ان کو پیسے کا استعمال جانتے ہیں، سوچ ان کی کچھ اور ہے، ٹھیک ہے نا، اسی لیے معاملات کچھ ہو رہے ہیں۔ تو دیکھتے رہے، بہت اچھے اچھے جو اندر رپورٹرز بتا رہے ہیں، یوں پکڑ لیا، یوں پکڑ لیا، یوں پکڑ لیا۔ بیسک چیز ایک سی، اگر اس خطے کے اندر پاکستان جیسے ہے، اس کا جیسے میاں نواز شریف ہے، سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی انہوں نے کہا میں اپنی انا کی قربانی دیتا ہوں، میں ہر چیز کی قربانی دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ابھی اگر کوئی بندے یہ کہتے ہیں نا جی شریف خاندان سے باہر، یار اس بات کو، اس حقیقت کو سمجھو، اس وقت میں جو موجودہ حالات چل رہے ہیں، اگر 3 4 5 الیکشنز ہو جائیں، 5 الیکشنز کا کیا ہے، 25 سال اگر گزر جائیں، کنٹینیوٹی کے ساتھ گزر جائیں، اور یہ اسٹیبلشمنٹ اپنے کام کرے، سیاست میں مداخلت نہ کرے، سب کچھ تبدیل ہو جائے گا، ریفائن ہو جائے گا۔ ایسی صورتحال کے اندر کبھی شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے تھے میں وزیر اعظم بن گیا ہوں، میں بہترین کام کر رہا ہوں، مجھے ہی دوبارہ بناؤ۔ چودھری نثار علی صاحب کہتے تھے کہ میں وزیر اعظم بننے کا حقدار ہوں کیونکہ میری سب سے زیادہ قربانی ہے۔ اسی طریقے سے جو بھی آتا ہے نا وہ یہ کہتا ہے کہ میں شریف خاندان نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایکسیلنٹ پاکستان کی جو معاشی اور ہر طرح کے حالات ہیں نا، اس کی کمر سیدھی کی ہے۔ وہ اپنی جارہ داری جو رکھنا چاہتے ہیں نا، وہ اس لیے نہیں رکھنا چاہتے، میری اپنی خیال میں، دانش میں، کہ یہ ہمارے خاندان کی وراثت ہے، یہ جو گندی زبان استعمال کی جاتی نہیں، ہمارے صحافیوں کی طرف سے کی جاتی، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس سسٹم کو چلنے دو، اور جب یہ کافی بہتری ہو جائے گی تو خود بخود جو انسان ہے یہ معاملات آگے پیچھے ہو جائیں گے۔ لیکن اس وقت میں ہم اس اقتدار کو چھوڑیں گے، یہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کرزما دیا ہوا ہے، یہ ہماری جو اوپر جو کشش دی ہوئی ہے، تو یہ سارا معاملہ بگڑ جائے گا۔ کبھی جناب میاں نواز شریف آ گئے، پھر بھائی آ گیا، پھر اب بیٹی آ گئی، تو بھائی باقی کے جو سارے ہیں وہ کیوں کام نہیں کر لیتے؟ دیکھیں نا، بناتے ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب سے کتنی بڑی غلطی ہوئی، خواجہ سعد رفیق ناراض ہو گئے کہ یار یہ ہمارا مشن ہی نہیں تھا، ہمیں کیا کمپرومائز کرنا پڑا ہے، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ خواجہ سعد رفیق کا غصہ جائز تھا، انہوں نے اپنا کھوٹا نہیں چھوڑا،
آج بھی حکومت ان کو بلا رہی ہے کہ آؤ یہ ان کاموں کو سنبھالو، اور وہ سنبھال لیں گے کسی بھی ٹائم میں. کیوں؟ انہوں نے سٹینڈ بہت بڑا لیا بھائی. غصہ کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے. اگر چودھری نثار علی اور شاہد خاقان عباسی سائڈ پہ ہو کر بیٹھے رہتے نا، بات کوئی پارٹی نہ بناتے، کچھ اختلاف اپنی جگہ پہ لیکن طریقہ کار کے ساتھ، تو آپ کی جب بات سمجھ میں آنی تھی نا، تو آپ بھی رجوع کرنے کے قابل تھے، اور آپ کی بات کسی کو سمجھ میں آتی تو وہ بھی رجوع کرنے کے قابل تھے. جب آپ راستے الگ کر لیتے ہیں تو معاملات بہت عجیب ہو جاتے ہیں. تو یہ تھی جی کہانی. دعا کریں اور کوشش کریں چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر سب کچھ کر دیں، بلکہ اس سے زیادہ کر دیں. بیل آئیکن بھی دبا دیں. اللہ حافظ.